कहानी के साथ आगे बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। अब आने वाली नई किस्त बहुत ही ज्यादा दिलचस्प और इमोशनल होने वाली है और इसमें बहुत से सस्पेंस से भरपूर सीन्स भी दिखाए जाएंगे। गुज़िश्ता एपिसोड जिसमें हमने देखा है कि फारिस जो कि अपनी वालदा और वालिद की एनिवर्सरी के लिए फिजा के साथ शॉपिंग मॉल में शॉपिंग करने चला जाता है और वो वहाँ पर बहुत से गिफ्ट भी खरीद लेता है। खैर ये सब करने के बाद वो किसी रेस्टोरेंट में चले जाते हैं, लेकिन वहाँ पर दानिश भी किसी लड़की के साथ होता है। दानिश तो फिजा को नहीं देखता मगर फिजा ये सब देख लेती है। खैर फारिस को भी ये सब पता चल जाता है और वो दानिश के पास जाने की कोशिश करता है मगर फिजा उसे जबरदस्ती रोक लेती है और ये सब होने के बाद फिजा और फारिस घर वापस आ जाते हैं। तो रास्ते में फारिस जो कि फिजा के घर चला जाता है, जहाँ पर फारिस फिजा के तमाम घर वालों को इनवाइट कर देता है। दूसरे दिन जब वहाँ पर एनिवर्सरी का फंक्शन होता है तो उसकी फैमिली भी वहाँ पर आ जाती है और आयजा भी इन सबके साथ होती है। आयजा को देखकर दानिश को एक बार फिर से बहुत गुस्सा आता है और वो फिजा से कहता है कि इन्हें यहाँ पर किसने बुलाया है। वो बताती है कि ये सब फारिस ने किया है। खैर अब आने वाली किस्त में हम देखेंगे कि दानिश जो कि सबके सामने फिजा को तलाक देने की बात करेगा और ये सब उसके बाबा को भी मालूम हो जाएगा। खैर दानिश के वालिद इसके मुंह पर जोर से थप्पड़ मारेंगे और फिजा के वालिद से भी माफी मांगेंगे मगर फिजा के वालिद अब कहेंगे कि मैं अपनी बेटी को एक पल के लिए भी यहाँ पर रुकने नहीं दूंगा और दूसरी जानिब अब फिजा भी ये सब कह देगी कि मैं ये जबरदस्ती के रिश्ते को कबूल नहीं करूंगी, मैं तुम्हें बहुत जल्द ही तलाक के पेपर भेज दूंगी। खैर मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, हिस्टोरिकल टीवी पर खुशामदीद। ड्रामा सीरियल बेटियां जो कि अपनी बेहतरीन और मुनफिद कहानी के साथ आगे बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। अब आने वाली नई किस्त बहुत ही ज्यादा दिलचस्प और इमोशनल होने वाली है और इसमें बहुत से सस्पेंस से भरपूर सीन्स भी दिखाए जाएंगे। गुज़िश्ता एपिसोड जिसमें हमने देखा है कि फारिस जो कि अपनी वालदा और वालिद की एनिवर्सरी के लिए फिजा के साथ शॉपिंग मॉल में शॉपिंग करने चला जाता है और वो वहाँ पर बहुत से गिफ्ट भी खरीद लेता है। खैर ये सब करने के बाद वो किसी रेस्टोरेंट में चले जाते हैं, लेकिन वहाँ पर दानिश भी किसी लड़की के साथ होता है। दानिश तो फिजा को नहीं देखता मगर फिजा ये सब देख लेती है। खैर फारिस को भी ये सब पता चल जाता है और वो दानिश के पास जाने की कोशिश करता है मगर फिजा उसे जबरदस्ती रोक लेती है और ये सब होने के बाद फिजा और फारिस घर वापस आ जाते हैं। तो रास्ते में फारिस जो कि फिजा के घर चला जाता है, जहाँ पर फारिस फिजा के तमाम घर वालों को इनवाइट कर देता है। दूसरे दिन जब वहाँ पर एनिवर्सरी का फंक्शन होता है तो उसकी फैमिली भी वहाँ पर आ जाती है और आयजा भी इन सबके साथ होती है। आयजा को देखकर दानिश को एक बार फिर से बहुत गुस्सा आता है और वो फिजा से कहता है कि इन्हें यहाँ पर किसने बुलाया है। वो बताती है कि ये सब फारिस ने किया है। खैर अब आने वाली किस्त में हम देखेंगे कि दानिश जो कि सबके सामने फिजा को तलाक देने की बात करेगा और ये सब उसके बाबा को भी मालूम हो जाएगा। खैर दानिश के वालिद इसके मुंह पर जोर से थप्पड़ मारेंगे और फिजा के वालिद से भी माफी मांगेंगे मगर फिजा के वालिद अब कहेंगे कि मैं अपनी बेटी को एक पल के लिए भी यहाँ पर रुकने नहीं दूंगा और दूसरी जानिब अब फिजा भी ये सब कह देगी कि मैं ये जबरदस्ती के रिश्ते को कबूल नहीं करूंगी, मैं तुम्हें बहुत जल्द ही तलाक के पेपर भेज दूंगी। खैर मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, हिस्टोरिकल टीवी पर खुशामदीद। ड्रामा सीरियल बेटियां जो कि अपनी बेहतरीन और मुनफिद कहानी के साथ आगे बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। अब आने वाली नई किस्त बहुत ही ज्यादा दिलचस्प और इमोशनल होने वाली है और इसमें बहुत से सस्पेंस से भरपूर सीन्स भी दिखाए जाएंगे। गुज़िश्ता एपिसोड जिसमें हमने देखा है कि फारिस जो कि अपनी वालदा और वालिद की एनिवर्सरी के लिए फिजा के साथ शॉपिंग मॉल में शॉपिंग करने चला जाता है और वो वहाँ पर बहुत से गिफ्ट भी खरीद लेता है। खैर ये सब करने के बाद वो किसी रेस्टोरेंट में चले जाते हैं, लेकिन वहाँ पर दानिश भी किसी लड़की के साथ होता है। दानिश तो फिजा को नहीं देखता मगर फिजा ये सब देख लेती है। खैर फारिस को भी ये सब पता चल जाता है और वो दानिश के पास जाने की कोशिश करता है मगर फिजा उसे जबरदस्ती रोक लेती है और ये सब होने के बाद फिजा और फारिस घर वापस आ जाते हैं। तो रास्ते में फारिस जो कि फिजा के घर चला जाता है, जहाँ पर फारिस फिजा के तमाम घर वालों को इनवाइट कर देता है। दूसरे दिन जब वहाँ पर एनिवर्सरी का फंक्शन होता है तो उसकी फैमिली भी वहाँ पर आ जाती है और आयजा भी इन सबके साथ होती है। आयजा को देखकर दानिश को एक बार फिर से बहुत गुस्सा आता है और वो फिजा से कहता है कि इन्हें यहाँ पर किसने बुलाया है। वो बताती है कि ये सब फारिस ने किया है। खैर अब आने वाली किस्त में हम देखेंगे कि दानिश जो कि सबके सामने फिजा को तलाक देने की बात करेगा और ये सब उसके बाबा को भी मालूम हो जाएगा। खैर दानिश के वालिद इसके मुंह पर जोर से थप्पड़ मारेंगे और फिजा के वालिद से भी माफी मांगेंगे मगर फिजा के वालिद अब कहेंगे कि मैं अपनी बेटी को एक पल के लिए भी यहाँ पर रुकने नहीं दूंगा और दूसरी जानिब अब फिजा भी ये सब कह देगी कि मैं ये जबरदस्ती के रिश्ते को कबूल नहीं करूंगी, मैं तुम्हें बहुत जल्द ही तलाक के पेपर भेज दूंगी। खैर मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।
अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हिस्टोरिकल टीवी पर खुश आमदीद। ड्रामा सीरियल बेटियां जो कि अपनी बेहतरीन और मुनफिद कहानी के साथ आगे बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। अब आने वाली नई किस्त बहुत ही ज़्यादा दिलचस्प और इमोशनल होने वाली है और इसमें बहुत से सस्पेंस से भरपूर सीन्स भी दिखाए जाएंगे। गुज़िश्ता एपिसोड जिसमें हमने देखा है कि फारिस जो कि अपनी वालदा और वालिद की एनिवर्सरी के लिए फिज़ा के साथ शॉपिंग मॉल में शॉपिंग करने चला जाता है और वो वहाँ पर बहुत से गिफ्ट भी खरीद लेता है। खैर ये सब करने के बाद वो किसी रेस्टोरेंट में चले जाते हैं, लेकिन वहाँ पर दानिश भी किसी लड़की के साथ होता है। दानिश तो फिजा को नहीं देखता मगर फिजा ये सब देख लेती है। खैर फारिस को भी ये सब पता चल जाता है और वो दानिश के पास जाने की कोशिश करता है मगर फिजा उसे जबरदस्ती रोक लेती है। और ये सब होने के बाद फिजा और फारिस घर वापस आ जाते हैं। तो रास्ते में फारिस जो कि फिजा के घर चला जाता है, जहाँ पर फारिस फिजा के तमाम घर वालों को इनवाइट कर देता है। दूसरे दिन जब वहाँ पर एनिवर्सरी का फंक्शन होता है तो उसकी फैमिली भी वहाँ पर आ जाती है और आयजा भी इन सबके साथ होती है। आयजा को देखकर दानिश को एक बार फिर से बहुत गुस्सा आता है और वो फिजा से कहता है कि इन्हें यहाँ पर किसने बुलाया है। वो बताती है कि ये सब फारिस ने किया है। खैर अब आने वाली किस्त में हम देखेंगे कि दानिश जो कि सबके सामने फिजा को तलाक देने की बात करेगा और ये सब उसके बाबा को भी मालूम हो जाएगा। खैर दानिश के वालिद इसके मुंह पर जोर से थप्पड़ मारेंगे और फिजा के वालिद से भी माफी मांगेंगे, मगर फिजा के वालिद अब कहेंगे कि मैं अपनी बेटी को एक पल के लिए भी यहाँ पर रुकने नहीं दूंगा। और दूसरी जानिब अब फिजा भी ये सब कह देगी कि मैं ये जबरदस्ती के रिश्ते को कबूल नहीं करूंगी, मैं तुम्हें बहुत जल्द ही तलाक के पेपर भेज दूंगी। खैर मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हिस्टोरिकल टीवी पर खुश आमदीद। ड्रामा सीरियल बेटियां जो कि अपनी बेहतरीन और मुनफिद कहानी के साथ आगे बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। अब आने वाली नई किस्त बहुत ही ज़्यादा दिलचस्प और इमोशनल होने वाली है और इसमें बहुत से सस्पेंस से भरपूर सीन्स भी दिखाए जाएंगे। गुज़िश्ता एपिसोड जिसमें हमने देखा है कि फारिस जो कि अपनी वालदा और वालिद की एनिवर्सरी के लिए फिजा के साथ शॉपिंग मॉल में शॉपिंग करने चला जाता है और वो वहाँ पर बहुत से गिफ्ट भी खरीद लेता है। खैर ये सब करने के बाद वो किसी रेस्टोरेंट में चले जाते हैं, लेकिन वहाँ पर दानिश भी किसी लड़की के साथ होता है। दानिश तो फिजा को नहीं देखता मगर फिजा ये सब देख लेती है। खैर फारिस को भी ये सब पता चल जाता है और वो दानिश के पास जाने की कोशिश करता है मगर फिजा उसे जबरदस्ती रोक लेती है। और ये सब होने के बाद फिजा और फारिस घर वापस आ जाते हैं। तो रास्ते में फारिस जो कि फिजा के घर चला जाता है, जहाँ पर फारिस फिजा के तमाम घर वालों को इनवाइट कर देता है। दूसरे दिन जब वहाँ पर एनिवर्सरी का फंक्शन होता है तो उसकी फैमिली भी वहाँ पर आ जाती है और आयजा भी इन सबके साथ होती है। आयजा को देखकर दानिश को एक बार फिर से बहुत गुस्सा आता है और वो फिजा से कहता है कि इन्हें यहाँ पर किसने बुलाया है। वो बताती है कि ये सब फारिस ने किया है। खैर अब आने वाली किस्त में हम देखेंगे कि दानिश जो कि सबके सामने फिजा को तलाक देने की बात करेगा और ये सब उसके बाबा को भी मालूम हो जाएगा। खैर दानिश के वालिद इसके मुंह पर जोर से थप्पड़ मारेंगे और फिजा के वालिद से भी माफी मांगेंगे, मगर फिजा के वालिद अब कहेंगे कि मैं अपनी बेटी को एक पल के लिए भी यहाँ पर रुकने नहीं दूंगा। और दूसरी जानिब अब फिजा भी ये सब कह देगी कि मैं ये जबरदस्ती के रिश्ते को कबूल नहीं करूंगी, मैं तुम्हें बहुत जल्द ही तलाक के पेपर भेज दूंगी। खैर मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हिस्टोरिकल टीवी पर खुश आमदीद। ड्रामा सीरियल बेटियां जो कि अपनी बेहतरीन और मुनफिद कहानी के साथ आगे बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। अब आने वाली नई किस्त बहुत ही ज़्यादा दिलचस्प और इमोशनल होने वाली है और इसमें बहुत से सस्पेंस से भरपूर सीन्स भी दिखाए जाएंगे। गुज़िश्ता एपिसोड जिसमें हमने देखा है कि फारिस जो कि अपनी वालदा और वालिद की एनिवर्सरी के लिए फिजा के साथ शॉपिंग मॉल में शॉपिंग करने चला जाता है और वो वहाँ पर बहुत से गिफ्ट भी खरीद लेता है। खैर ये सब करने के बाद वो किसी रेस्टोरेंट में चले जाते हैं, लेकिन वहाँ पर दानिश भी किसी लड़की के साथ होता है। दानिश तो फिजा को नहीं देखता मगर फिजा ये सब देख लेती है। खैर फारिस को भी ये सब पता चल जाता है और वो दानिश के पास जाने की कोशिश करता है मगर फिजा उसे जबरदस्ती रोक लेती है। और ये सब होने के बाद फिजा और फारिस घर वापस आ जाते हैं। तो रास्ते में फारिस जो कि फिजा के घर चला जाता है, जहाँ पर फारिस फिजा के तमाम घर वालों को इनवाइट कर देता है। दूसरे दिन जब वहाँ पर एनिवर्सरी का फंक्शन होता है तो उसकी फैमिली भी वहाँ पर आ जाती है और आयजा भी इन सबके साथ होती है। आयजा को देखकर दानिश को एक बार फिर से बहुत गुस्सा आता है और वो फिजा से कहता है कि इन्हें यहाँ पर किसने बुलाया है। वो बताती है कि ये सब फारिस ने किया है। खैर अब आने वाली किस्त में हम देखेंगे कि दानिश जो कि सबके सामने फिजा को तलाक देने की बात करेगा और ये सब उसके बाबा को भी मालूम हो जाएगा। खैर दानिश के वालिद इसके मुंह पर जोर से थप्पड़ मारेंगे और फिजा के वालिद से भी माफी मांगेंगे, मगर फिजा के वालिद अब कहेंगे कि मैं अपनी बेटी को एक पल के लिए भी यहाँ पर रुकने नहीं दूंगा। और दूसरी जानिब अब फिजा भी ये सब कह देगी कि मैं ये जबरदस्ती के रिश्ते को कबूल नहीं करूंगी, मैं तुम्हें बहुत जल्द ही तलाक के पेपर भेज दूंगी। खैर मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।
السلام علیکم ویورز، ہسٹوریکل ٹی وی پر خوش آمدید۔ ڈرامہ سیریل بیٹیاں جو کہ اپنی بہترین اور منفرد کہانی کے ساتھ آگے بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اب آنے والی نئی قسط بہت ہی زیادہ دلچسپ اور ایموشنل ہونے والی ہے اور اس میں بہت سے سسپینس سے بھرپور سینز بھی دکھائے جائیں گے۔ گزشتہ ایپیسوڈ جس میں ہم نے دیکھا ہے کہ فارس جو کہ اپنی والدہ اور والد کی اینیورسری کے لیے فضا کے ساتھ شاپنگ مال میں شاپنگ کرنے چلا جاتا ہے اور وہ وہاں پر بہت سے گفٹ بھی خرید لیتا ہے۔ خیر یہ سب کرنے کے بعد وہ کسی ریسٹورنٹ میں چلے جاتے ہیں، لیکن وہاں پر دانش بھی کسی لڑکی کے ساتھ ہوتا ہے۔ دانش تو فضا کو نہیں دیکھتا مگر فضا یہ سب دیکھ لیتی ہے۔ خیر فارس کو بھی یہ سب پتہ چل جاتا ہے اور وہ دانش کے پاس جانے کی کوشش کرتا ہے مگر فضا اسے زبردستی روک لیتی ہے اور یہ سب ہونے کے بعد فضا اور فارس گھر واپس آ جاتے ہیں۔ تو راستے میں فارس جو کہ فضا کے گھر چلا جاتا ہے، جہاں پر فارس فضا کے تمام گھر والوں کو انوائٹ کر دیتا ہے۔ دوسرے دن جب وہاں پر اینیورسری کا فنکشن ہوتا ہے تو اس کی فیملی بھی وہاں پر آ جاتی ہے اور آئزہ بھی ان سب کے ساتھ ہوتی ہے۔ آئزہ کو دیکھ کر دانش کو ایک بار پھر سے بہت غصہ آتا ہے اور وہ فضا سے کہتا ہے کہ انہیں یہاں پر کس نے بلایا ہے۔ وہ بتاتی ہے کہ یہ سب فارس نے کیا ہے۔ خیر اب آنے والی قسط میں ہم دیکھیں گے کہ دانش جو کہ سب کے سامنے فضا کو طلاق دینے کی بات کرے گا اور یہ سب اس کے بابا کو بھی معلوم ہو جائے گا۔ خیر دانش کے والد اس کے منہ پر زور سے تھپڑ ماریں گے اور فضا کے والد سے بھی معافی مانگیں گے مگر فضا کے والد اب کہیں گے کہ میں اپنی بیٹی کو ایک پل کے لیے بھی یہاں پر رکنے نہیں دوں گا، اور دوسری جانب اب فضا بھی یہ سب کہہ دے گی کہ میں یہ زبردستی کے رشتے کو قبول نہیں کروں گی، میں تمہیں بہت جلد ہی طلاق کے پیپر بھیج دوں گی۔ خیر ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ہسٹوریکل ٹی وی پر خوش آمدید۔ ڈرامہ سیریل بیٹیاں جو کہ اپنی بہترین اور منفرد کہانی کے ساتھ آگے بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اب آنے والی نئی قسط بہت ہی زیادہ دلچسپ اور ایموشنل ہونے والی ہے اور اس میں بہت سے سسپینس سے بھرپور سینز بھی دکھائے جائیں گے۔ گزشتہ ایپیسوڈ جس میں ہم نے دیکھا ہے کہ فارس جو کہ اپنی والدہ اور والد کی اینیورسری کے لیے فضا کے ساتھ شاپنگ مال میں شاپنگ کرنے چلا جاتا ہے اور وہ وہاں پر بہت سے گفٹ بھی خرید لیتا ہے۔ خیر یہ سب کرنے کے بعد وہ کسی ریسٹورنٹ میں چلے جاتے ہیں، لیکن وہاں پر دانش بھی کسی لڑکی کے ساتھ ہوتا ہے۔ دانش تو فضا کو نہیں دیکھتا مگر فضا یہ سب دیکھ لیتی ہے۔ خیر فارس کو بھی یہ سب پتہ چل جاتا ہے اور وہ دانش کے پاس جانے کی کوشش کرتا ہے مگر فضا اسے زبردستی روک لیتی ہے اور یہ سب ہونے کے بعد فضا اور فارس گھر واپس آ جاتے ہیں۔ تو راستے میں فارس جو کہ فضا کے گھر چلا جاتا ہے، جہاں پر فارس فضا کے تمام گھر والوں کو انوائٹ کر دیتا ہے۔ دوسرے دن جب وہاں پر اینیورسری کا فنکشن ہوتا ہے تو اس کی فیملی بھی وہاں پر آ جاتی ہے اور آئزہ بھی ان سب کے ساتھ ہوتی ہے۔ آئزہ کو دیکھ کر دانش کو ایک بار پھر سے بہت غصہ آتا ہے اور وہ فضا سے کہتا ہے کہ انہیں یہاں پر کس نے بلایا ہے۔ وہ بتاتی ہے کہ یہ سب فارس نے کیا ہے۔ خیر اب آنے والی قسط میں ہم دیکھیں گے کہ دانش جو کہ سب کے سامنے فضا کو طلاق دینے کی بات کرے گا اور یہ سب اس کے بابا کو بھی معلوم ہو جائے گا۔ خیر دانش کے والد اس کے منہ پر زور سے تھپڑ ماریں گے اور فضا کے والد سے بھی معافی مانگیں گے مگر فضا کے والد اب کہیں گے کہ میں اپنی بیٹی کو ایک پل کے لیے بھی یہاں پر رکنے نہیں دوں گا، اور دوسری جانب اب فضا بھی یہ سب کہہ دے گی کہ میں یہ زبردستی کے رشتے کو قبول نہیں کروں گی، میں تمہیں بہت جلد ہی طلاق کے پیپر بھیج دوں گی۔ خیر ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ہسٹوریکل ٹی وی پر خوش آمدید۔ ڈرامہ سیریل بیٹیاں جو کہ اپنی بہترین اور منفرد کہانی کے ساتھ آگے بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اب آنے والی نئی قسط بہت ہی زیادہ دلچسپ اور ایموشنل ہونے والی ہے اور اس میں بہت سے سسپینس سے بھرپور سینز بھی دکھائے جائیں گے۔ گزشتہ ایپیسوڈ جس میں ہم نے دیکھا ہے کہ فارس جو کہ اپنی والدہ اور والد کی اینیورسری کے لیے فضا کے ساتھ شاپنگ مال میں شاپنگ کرنے چلا جاتا ہے اور وہ وہاں پر بہت سے گفٹ بھی خرید لیتا ہے۔ خیر یہ سب کرنے کے بعد وہ کسی ریسٹورنٹ میں چلے جاتے ہیں، لیکن وہاں پر دانش بھی کسی لڑکی کے ساتھ ہوتا ہے۔ دانش تو فضا کو نہیں دیکھتا مگر فضا یہ سب دیکھ لیتی ہے۔ خیر فارس کو بھی یہ سب پتہ چل جاتا ہے اور وہ دانش کے پاس جانے کی کوشش کرتا ہے مگر فضا اسے زبردستی روک لیتی ہے اور یہ سب ہونے کے بعد فضا اور فارس گھر واپس آ جاتے ہیں۔ تو راستے میں فارس جو کہ فضا کے گھر چلا جاتا ہے، جہاں پر فارس فضا کے تمام گھر والوں کو انوائٹ کر دیتا ہے۔ دوسرے دن جب وہاں پر اینیورسری کا فنکشن ہوتا ہے تو اس کی فیملی بھی وہاں پر آ جاتی ہے اور آئزہ بھی ان سب کے ساتھ ہوتی ہے۔ آئزہ کو دیکھ کر دانش کو ایک بار پھر سے بہت غصہ آتا ہے اور وہ فضا سے کہتا ہے کہ انہیں یہاں پر کس نے بلایا ہے۔ وہ بتاتی ہے کہ یہ سب فارس نے کیا ہے۔ خیر اب آنے والی قسط میں ہم دیکھیں گے کہ دانش جو کہ سب کے سامنے فضا کو طلاق دینے کی بات کرے گا اور یہ سب اس کے بابا کو بھی معلوم ہو جائے گا۔ خیر دانش کے والد اس کے منہ پر زور سے تھپڑ ماریں گے اور فضا کے والد سے بھی معافی مانگیں گے مگر فضا کے والد اب کہیں گے کہ میں اپنی بیٹی کو ایک پل کے لیے بھی یہاں پر رکنے نہیں دوں گا، اور دوسری جانب اب فضا بھی یہ سب کہہ دے گی کہ میں یہ زبردستی کے رشتے کو قبول نہیں کروں گی، میں تمہیں بہت جلد ہی طلاق کے پیپر بھیج دوں گی۔ خیر ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے
अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, हिस्टोरिकल टीवी पर खुश आमदीद। ड्रामा सीरियल बेटियां जो कि अपनी बेहतरीन और मुनफिद कहानी के साथ आगे बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। अब आने वाली नई किस्त बहुत ही ज़्यादा दिलचस्प और इमोशनल होने वाली है और इसमें बहुत से सस्पेंस से भरपूर सीन्स भी दिखाए जाएंगे। गुज़िश्ता एपिसोड जिसमें हमने देखा है कि फारिस जो कि अपनी वालदा और वालिद की एनिवर्सरी के लिए फ़िज़ा के साथ शॉपिंग मॉल में शॉपिंग करने चला जाता है और वो वहाँ पर बहुत से गिफ्ट भी खरीद लेता है। खैर ये सब करने के बाद वो किसी रेस्टोरेंट में चले जाते हैं, लेकिन वहाँ पर दानिश भी किसी लड़की के साथ होता है। दानिश तो फिजा को नहीं देखता मगर फिजा ये सब देख लेती है। खैर फारिस को भी ये सब पता चल जाता है और वो दानिश के पास जाने की कोशिश करता है मगर फिजा उसे जबरदस्ती रोक लेती है। और ये सब होने के बाद फिजा और फारिस घर वापस आ जाते हैं। तो रास्ते में फारिस जो कि फिजा के घर चला जाता है, जहाँ पर फारिस फिजा के तमाम घर वालों को इनवाइट कर देता है। दूसरे दिन जब वहाँ पर एनिवर्सरी का फंक्शन होता है तो उसकी फैमिली भी वहाँ पर आ जाती है और आयजा भी इन सबके साथ होती है। आयजा को देखकर दानिश को एक बार फिर से बहुत गुस्सा आता है और वो फिजा से कहता है कि इन्हें यहाँ पर किसने बुलाया है। वो बताती है कि ये सब फारिस ने किया है। खैर अब आने वाली किस्त में हम देखेंगे कि दानिश जो कि सबके सामने फिजा को तलाक देने की बात करेगा और ये सब उसके बाबा को भी मालूम हो जाएगा। खैर दानिश के वालिद इसके मुंह पर जोर से थप्पड़ मारेंगे और फिजा के वालिद से भी माफी मांगेंगे, मगर फिजा के वालिद अब कहेंगे कि मैं अपनी बेटी को एक पल के लिए भी यहाँ पर रुकने नहीं दूंगा। और दूसरी जानिब अब फिजा भी ये सब कह देगी कि मैं ये जबरदस्ती के रिश्ते को कबूल नहीं करूंगी, मैं तुम्हें बहुत जल्द ही तलाक के पेपर भेज दूंगी। खैर मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, हिस्टोरिकल टीवी पर खुश आमदीद। ड्रामा सीरियल बेटियां जो कि अपनी बेहतरीन और मुनफिद कहानी के साथ आगे बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। अब आने वाली नई किस्त बहुत ही ज़्यादा दिलचस्प और इमोशनल होने वाली है और इसमें बहुत से सस्पेंस से भरपूर सीन्स भी दिखाए जाएंगे। गुज़िश्ता एपिसोड जिसमें हमने देखा है कि फारिस जो कि अपनी वालदा और वालिद की एनिवर्सरी के लिए फिजा के साथ शॉपिंग मॉल में शॉपिंग करने चला जाता है और वो वहाँ पर बहुत से गिफ्ट भी खरीद लेता है। खैर ये सब करने के बाद वो किसी रेस्टोरेंट में चले जाते हैं, लेकिन वहाँ पर दानिश भी किसी लड़की के साथ होता है। दानिश तो फिजा को नहीं देखता मगर फिजा ये सब देख लेती है। खैर फारिस को भी ये सब पता चल जाता है और वो दानिश के पास जाने की कोशिश करता है मगर फिजा उसे जबरदस्ती रोक लेती है। और ये सब होने के बाद फिजा और फारिस घर वापस आ जाते हैं। तो रास्ते में फारिस जो कि फिजा के घर चला जाता है, जहाँ पर फारिस फिजा के तमाम घर वालों को इनवाइट कर देता है। दूसरे दिन जब वहाँ पर एनिवर्सरी का फंक्शन होता है तो उसकी फैमिली भी वहाँ पर आ जाती है और आयजा भी इन सबके साथ होती है। आयजा को देखकर दानिश को एक बार फिर से बहुत गुस्सा आता है और वो फिजा से कहता है कि इन्हें यहाँ पर किसने बुलाया है। वो बताती है कि ये सब फारिस ने किया है। खैर अब आने वाली किस्त में हम देखेंगे कि दानिश जो कि सबके सामने फिजा को तलाक देने की बात करेगा और ये सब उसके बाबा को भी मालूम हो जाएगा। खैर दानिश के वालिद इसके मुंह पर जोर से थप्पड़ मारेंगे और फिजा के वालिद से भी माफी मांगेंगे, मगर फिजा के वालिद अब कहेंगे कि मैं अपनी बेटी को एक पल के लिए भी यहाँ पर रुकने नहीं दूंगा। और दूसरी जानिब अब फिजा भी ये सब कह देगी कि मैं ये जबरदस्ती के रिश्ते को कबूल नहीं करूंगी, मैं तुम्हें बहुत जल्द ही तलाक के पेपर भेज दूंगी। खैर मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, हिस्टोरिकल टीवी पर खुश आमदीद। ड्रामा सीरियल बेटियां जो कि अपनी बेहतरीन और मुनफिद कहानी के साथ आगे बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। अब आने वाली नई किस्त बहुत ही ज़्यादा दिलचस्प और इमोशनल होने वाली है और इसमें बहुत से सस्पेंस से भरपूर सीन्स भी दिखाए जाएंगे। गुज़िश्ता एपिसोड जिसमें हमने देखा है कि फारिस जो कि अपनी वालदा और वालिद की एनिवर्सरी के लिए फिजा के साथ शॉपिंग मॉल में शॉपिंग करने चला जाता है और वो वहाँ पर बहुत से गिफ्ट भी खरीद लेता है। खैर ये सब करने के बाद वो किसी रेस्टोरेंट में चले जाते हैं, लेकिन वहाँ पर दानिश भी किसी लड़की के साथ होता है। दानिश तो फिजा को नहीं देखता मगर फिजा ये सब देख लेती है। खैर फारिस को भी ये सब पता चल जाता है और वो दानिश के पास जाने की कोशिश करता है मगर फिजा उसे जबरदस्ती रोक लेती है। और ये सब होने के बाद फिजा और फारिस घर वापस आ जाते हैं। तो रास्ते में फारिस जो कि फिजा के घर चला जाता है, जहाँ पर फारिस फिजा के तमाम घर वालों को इनवाइट कर देता है। दूसरे दिन जब वहाँ पर एनिवर्सरी का फंक्शन होता है तो उसकी फैमिली भी वहाँ पर आ जाती है और आयजा भी इन सबके साथ होती है। आयजा को देखकर दानिश को एक बार फिर से बहुत गुस्सा आता है और वो फिजा से कहता है कि इन्हें यहाँ पर किसने बुलाया है। वो बताती है कि ये सब फारिस ने किया है। खैर अब आने वाली किस्त में हम देखेंगे कि दानिश जो कि सबके सामने फिजा को तलाक देने की बात करेगा और ये सब उसके बाबा को भी मालूम हो जाएगा। खैर दानिश के वालिद इसके मुंह पर जोर से थप्पड़ मारेंगे और फिजा के वालिद से भी माफी मांगेंगे, मगर फिजा के वालिद अब कहेंगे कि मैं अपनी बेटी को एक पल के लिए भी यहाँ पर रुकने नहीं दूंगा। और दूसरी जानिब अब फिजा भी ये सब कह देगी कि मैं ये जबरदस्ती के रिश्ते को कबूल नहीं करूंगी, मैं तुम्हें बहुत जल्द ही तलाक के पेपर भेज दूंगी। खैर मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।
السلام علیکم ویورز، ہسٹوریکل ٹی وی پر خوش آمدید۔ ڈرامہ سیریل بیٹیاں جو کہ اپنی بہترین اور منفرد کہانی کے ساتھ آگے بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اب آنے والی نئی قسط بہت ہی زیادہ دلچسپ اور ایموشنل ہونے والی ہے، اور اس میں بہت سے سسپینس سے بھرپور سینز بھی دکھائے جائیں گے۔ گزشتہ ایپیسوڈ جس میں ہم نے دیکھا ہے کہ فارس جو کہ اپنی والدہ اور والد کی اینیورسری کے لیے فضا کے ساتھ شاپنگ مال میں شاپنگ کرنے چلا جاتا ہے، اور وہ وہاں پر بہت سے گفٹ بھی خرید لیتا ہے۔ خیر یہ سب کرنے کے بعد وہ کسی ریسٹورنٹ میں چلے جاتے ہیں، لیکن وہاں پر دانش بھی کسی لڑکی کے ساتھ ہوتا ہے۔ دانش تو فضا کو نہیں دیکھتا، مگر فضا یہ سب دیکھ لیتی ہے۔ خیر فارس کو بھی یہ سب پتہ چل جاتا ہے، اور وہ دانش کے پاس جانے کی کوشش کرتا ہے، مگر فضا اسے زبردستی روک لیتی ہے۔ اور یہ سب ہونے کے بعد فضا اور فارس گھر واپس آ جاتے ہیں، تو راستے میں فارس جو کہ فضا کے گھر چلا جاتا ہے، جہاں پر فارس فضا کے تمام گھر والوں کو انوائٹ کر دیتا ہے۔ دوسرے دن جب وہاں پر اینیورسری کا فنکشن ہوتا ہے تو اس کی فیملی بھی وہاں پر آ جاتی ہے، اور آئزہ بھی ان سب کے ساتھ ہوتی ہے۔ آئزہ کو دیکھ کر دانش کو ایک بار پھر سے بہت غصہ آتا ہے، اور وہ فضا سے کہتا ہے کہ انہیں یہاں پر کس نے بلایا ہے۔ وہ بتاتی ہے کہ یہ سب فارس نے کیا ہے۔ خیر اب آنے والی قسط میں ہم دیکھیں گے کہ دانش جو کہ سب کے سامنے فضا کو طلاق دینے کی بات کرے گا، اور یہ سب اس کے بابا کو بھی معلوم ہو جائے گا۔ خیر دانش کے والد اس کے منہ پر زور سے تھپڑ ماریں گے، اور فضا کے والد سے بھی معافی مانگیں گے، مگر فضا کے والد اب کہیں گے کہ میں اپنی بیٹی کو ایک پل کے لیے بھی یہاں پر رکنے نہیں دوں گا۔ اور دوسری جانب اب فضا بھی یہ سب کہہ دے گی کہ میں یہ زبردستی کے رشتے کو قبول نہیں کروں گی، میں تمہیں بہت جلد ہی طلاق کے پیپر بھیج دوں گی۔ خیر ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ہسٹوریکل ٹی وی پر خوش آمدید۔ ڈرامہ سیریل بیٹیاں جو کہ اپنی بہترین اور منفرد کہانی کے ساتھ آگے بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اب آنے والی نئی قسط بہت ہی زیادہ دلچسپ اور ایموشنل ہونے والی ہے، اور اس میں بہت سے سسپینس سے بھرپور سینز بھی دکھائے جائیں گے۔ گزشتہ ایپیسوڈ جس میں ہم نے دیکھا ہے کہ فارس جو کہ اپنی والدہ اور والد کی اینیورسری کے لیے فضا کے ساتھ شاپنگ مال میں شاپنگ کرنے چلا جاتا ہے، اور وہ وہاں پر بہت سے گفٹ بھی خرید لیتا ہے۔ خیر یہ سب کرنے کے بعد وہ کسی ریسٹورنٹ میں چلے جاتے ہیں، لیکن وہاں پر دانش بھی کسی لڑکی کے ساتھ ہوتا ہے۔ دانش تو فضا کو نہیں دیکھتا، مگر فضا یہ سب دیکھ لیتی ہے۔ خیر فارس کو بھی یہ سب پتہ چل جاتا ہے، اور وہ دانش کے پاس جانے کی کوشش کرتا ہے، مگر فضا اسے زبردستی روک لیتی ہے۔ اور یہ سب ہونے کے بعد فضا اور فارس گھر واپس آ جاتے ہیں، تو راستے میں فارس جو کہ فضا کے گھر چلا جاتا ہے، جہاں پر فارس فضا کے تمام گھر والوں کو انوائٹ کر دیتا ہے۔ دوسرے دن جب وہاں پر اینیورسری کا فنکشن ہوتا ہے تو اس کی فیملی بھی وہاں پر آ جاتی ہے، اور آئزہ بھی ان سب کے ساتھ ہوتی ہے۔ آئزہ کو دیکھ کر دانش کو ایک بار پھر سے بہت غصہ آتا ہے، اور وہ فضا سے کہتا ہے کہ انہیں یہاں پر کس نے بلایا ہے۔ وہ بتاتی ہے کہ یہ سب فارس نے کیا ہے۔ خیر اب آنے والی قسط میں ہم دیکھیں گے کہ دانش جو کہ سب کے سامنے فضا کو طلاق دینے کی بات کرے گا، اور یہ سب اس کے بابا کو بھی معلوم ہو جائے گا۔ خیر دانش کے والد اس کے منہ پر زور سے تھپڑ ماریں گے، اور فضا کے والد سے بھی معافی مانگیں گے، مگر فضا کے والد اب کہیں گے کہ میں اپنی بیٹی کو ایک پل کے لیے بھی یہاں پر رکنے نہیں دوں گا۔ اور دوسری جانب اب فضا بھی یہ سب کہہ دے گی کہ میں یہ زبردستی کے رشتے کو قبول نہیں کروں گی، میں تمہیں بہت جلد ہی طلاق کے پیپر بھیج دوں گی۔ خیر ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ہسٹوریکل ٹی وی پر خوش آمدید۔ ڈرامہ سیریل بیٹیاں جو کہ اپنی بہترین اور منفرد کہانی کے ساتھ آگے بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اب آنے والی نئی قسط بہت ہی زیادہ دلچسپ اور ایموشنل ہونے والی ہے، اور اس میں بہت سے سسپینس سے بھرپور سینز بھی دکھائے جائیں گے۔ گزشتہ ایپیسوڈ جس میں ہم نے دیکھا ہے کہ فارس جو کہ اپنی والدہ اور والد کی اینیورسری کے لیے فضا کے ساتھ شاپنگ مال میں شاپنگ کرنے چلا جاتا ہے، اور وہ وہاں پر بہت سے گفٹ بھی خرید لیتا ہے۔ خیر یہ سب کرنے کے بعد وہ کسی ریسٹورنٹ میں چلے جاتے ہیں، لیکن وہاں پر دانش بھی کسی لڑکی کے ساتھ ہوتا ہے۔ دانش تو فضا کو نہیں دیکھتا، مگر فضا یہ سب دیکھ لیتی ہے۔ خیر فارس کو بھی یہ سب پتہ چل جاتا ہے، اور وہ دانش کے پاس جانے کی کوشش کرتا ہے، مگر فضا اسے زبردستی روک لیتی ہے۔ اور یہ سب ہونے کے بعد فضا اور فارس گھر واپس آ جاتے ہیں، تو راستے میں فارس جو کہ فضا کے گھر چلا جاتا ہے، جہاں پر فارس فضا کے تمام گھر والوں کو انوائٹ کر دیتا ہے۔ دوسرے دن جب وہاں پر اینیورسری کا فنکشن ہوتا ہے تو اس کی فیملی بھی وہاں پر آ جاتی ہے، اور آئزہ بھی ان سب کے ساتھ ہوتی ہے۔ آئزہ کو دیکھ کر دانش کو ایک بار پھر سے بہت غصہ آتا ہے، اور وہ فضا سے کہتا ہے کہ انہیں یہاں پر کس نے بلایا ہے۔ وہ بتاتی ہے کہ یہ سب فارس نے کیا ہے۔ خیر اب آنے والی قسط میں ہم دیکھیں گے کہ دانش جو کہ سب کے سامنے فضا کو طلاق دینے کی بات کرے گا، اور یہ سب اس کے بابا کو بھی معلوم ہو جائے گا۔ خیر دانش کے والد اس کے منہ پر زور سے تھپڑ ماریں گے، اور فضا کے والد سے بھی معافی مانگیں گے، مگر فضا کے والد اب کہیں گے کہ میں اپنی بیٹی کو ایک پل کے لیے بھی یہاں پر رکنے نہیں دوں گا۔ اور دوسری جانب اب فضا بھی یہ سب کہہ دے گی کہ میں یہ زبردستی کے رشتے کو قبول نہیں کروں گی، میں تمہیں بہت جلد ہی طلاق کے پیپر بھیج دوں گی۔ خیر ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔
السلام علیکم ویورز، ہسٹوریکل ٹی وی پر خوش آمدید۔ ڈرامہ سیریل بیٹیاں جو کہ اپنی بہترین اور منفرد کہانی کے ساتھ آگے بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اب آنے والی نئی قسط بہت ہی زیادہ دلچسپ اور ایموشنل ہونے والی ہے، اور اس میں بہت سے سسپینس سے بھرپور سینز بھی دکھائے جائیں گے۔ گزشتہ ایپیسوڈ جس میں ہم نے دیکھا ہے کہ فارس جو کہ اپنی والدہ اور والد کی اینیورسری کے لیے فضا کے ساتھ شاپنگ مال میں شاپنگ کرنے چلا جاتا ہے، اور وہ وہاں پر بہت سے گفٹ بھی خرید لیتا ہے۔ خیر یہ سب کرنے کے بعد وہ کسی ریسٹورنٹ میں چلے جاتے ہیں، لیکن وہاں پر دانش بھی کسی لڑکی کے ساتھ ہوتا ہے۔ دانش تو فضا کو نہیں دیکھتا، مگر فضا یہ سب دیکھ لیتی ہے۔ خیر فارس کو بھی یہ سب پتہ چل جاتا ہے، اور وہ دانش کے پاس جانے کی کوشش کرتا ہے، مگر فضا اسے زبردستی روک لیتی ہے۔ اور یہ سب ہونے کے بعد فضا اور فارس گھر واپس آ جاتے ہیں، تو راستے میں فارس جو کہ فضا کے گھر چلا جاتا ہے، جہاں پر فارس فضا کے تمام گھر والوں کو انوائٹ کر دیتا ہے۔ دوسرے دن جب وہاں پر اینیورسری کا فنکشن ہوتا ہے تو اس کی فیملی بھی وہاں پر آ جاتی ہے، اور آئزہ بھی ان سب کے ساتھ ہوتی ہے۔ آئزہ کو دیکھ کر دانش کو ایک بار پھر سے بہت غصہ آتا ہے، اور وہ فضا سے کہتا ہے کہ انہیں یہاں پر کس نے بلایا ہے۔ وہ بتاتی ہے کہ یہ سب فارس نے کیا ہے۔ خیر اب آنے والی قسط میں ہم دیکھیں گے کہ دانش جو کہ سب کے سامنے فضا کو طلاق دینے کی بات کرے گا، اور یہ سب اس کے بابا کو بھی معلوم ہو جائے گا۔ خیر دانش کے والد اس کے منہ پر زور سے تھپڑ ماریں گے، اور فضا کے والد سے بھی معافی مانگیں گے، مگر فضا کے والد اب کہیں گے کہ میں اپنی بیٹی کو ایک پل کے لیے بھی یہاں پر رکنے نہیں دوں گا۔ اور دوسری جانب اب فضا بھی یہ سب کہہ دے گی کہ میں یہ زبردستی کے رشتے کو قبول نہیں کروں گی، میں تمہیں بہت جلد ہی طلاق کے پیپر بھیج دوں گی۔ خیر ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ہسٹوریکل ٹی وی پر خوش آمدید۔ ڈرامہ سیریل بیٹیاں جو کہ اپنی بہترین اور منفرد کہانی کے ساتھ آگے بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اب آنے والی نئی قسط بہت ہی زیادہ دلچسپ اور ایموشنل ہونے والی ہے، اور اس میں بہت سے سسپینس سے بھرپور سینز بھی دکھائے جائیں گے۔ گزشتہ ایپیسوڈ جس میں ہم نے دیکھا ہے کہ فارس جو کہ اپنی والدہ اور والد کی اینیورسری کے لیے فضا کے ساتھ شاپنگ مال میں شاپنگ کرنے چلا جاتا ہے، اور وہ وہاں پر بہت سے گفٹ بھی خرید لیتا ہے۔ خیر یہ سب کرنے کے بعد وہ کسی ریسٹورنٹ میں چلے جاتے ہیں، لیکن وہاں پر دانش بھی کسی لڑکی کے ساتھ ہوتا ہے۔ دانش تو فضا کو نہیں دیکھتا، مگر فضا یہ سب دیکھ لیتی ہے۔ خیر فارس کو بھی یہ سب پتہ چل جاتا ہے، اور وہ دانش کے پاس جانے کی کوشش کرتا ہے، مگر فضا اسے زبردستی روک لیتی ہے۔ اور یہ سب ہونے کے بعد فضا اور فارس گھر واپس آ جاتے ہیں، تو راستے میں فارس جو کہ فضا کے گھر چلا جاتا ہے، جہاں پر فارس فضا کے تمام گھر والوں کو انوائٹ کر دیتا ہے۔ دوسرے دن جب وہاں پر اینیورسری کا فنکشن ہوتا ہے تو اس کی فیملی بھی وہاں پر آ جاتی ہے، اور آئزہ بھی ان سب کے ساتھ ہوتی ہے۔ آئزہ کو دیکھ کر دانش کو ایک بار پھر سے بہت غصہ آتا ہے، اور وہ فضا سے کہتا ہے کہ انہیں یہاں پر کس نے بلایا ہے۔ وہ بتاتی ہے کہ یہ سب فارس نے کیا ہے۔ خیر اب آنے والی قسط میں ہم دیکھیں گے کہ دانش جو کہ سب کے سامنے فضا کو طلاق دینے کی بات کرے گا، اور یہ سب اس کے بابا کو بھی معلوم ہو جائے گا۔ خیر دانش کے والد اس کے منہ پر زور سے تھپڑ ماریں گے، اور فضا کے والد سے بھی معافی مانگیں گے، مگر فضا کے والد اب کہیں گے کہ میں اپنی بیٹی کو ایک پل کے لیے بھی یہاں پر رکنے نہیں دوں گا۔ اور دوسری جانب اب فضا بھی یہ سب کہہ دے گی کہ میں یہ زبردستی کے رشتے کو قبول نہیں کروں گی، میں تمہیں بہت جلد ہی طلاق کے پیپر بھیج دوں گی۔ خیر ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ہسٹوریکل ٹی وی پر خوش آمدید۔ ڈرامہ سیریل بیٹیاں جو کہ اپنی بہترین اور منفرد کہانی کے ساتھ آگے بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اب آنے والی نئی قسط بہت ہی زیادہ دلچسپ اور ایموشنل ہونے والی ہے، اور اس میں بہت سے سسپینس سے بھرپور سینز بھی دکھائے جائیں گے۔ گزشتہ ایپیسوڈ جس میں ہم نے دیکھا ہے کہ فارس جو کہ اپنی والدہ اور والد کی اینیورسری کے لیے فضا کے ساتھ شاپنگ مال میں شاپنگ کرنے چلا جاتا ہے، اور وہ وہاں پر بہت سے گفٹ بھی خرید لیتا ہے۔ خیر یہ سب کرنے کے بعد وہ کسی ریسٹورنٹ میں چلے جاتے ہیں، لیکن وہاں پر دانش بھی کسی لڑکی کے ساتھ ہوتا ہے۔ دانش تو فضا کو نہیں دیکھتا، مگر فضا یہ سب دیکھ لیتی ہے۔ خیر فارس کو بھی یہ سب پتہ چل جاتا ہے، اور وہ دانش کے پاس جانے کی کوشش کرتا ہے، مگر فضا اسے زبردستی روک لیتی ہے۔ اور یہ سب ہونے کے بعد فضا اور فارس گھر واپس آ جاتے ہیں، تو راستے میں فارس جو کہ فضا کے گھر چلا جاتا ہے، جہاں پر فارس فضا کے تمام گھر والوں کو انوائٹ کر دیتا ہے۔ دوسرے دن جب وہاں پر اینیورسری کا فنکشن ہوتا ہے تو اس کی فیملی بھی وہاں پر آ جاتی ہے، اور آئزہ بھی ان سب کے ساتھ ہوتی ہے۔ آئزہ کو دیکھ کر دانش کو ایک بار پھر سے بہت غصہ آتا ہے، اور وہ فضا سے کہتا ہے کہ انہیں یہاں پر کس نے بلایا ہے۔ وہ بتاتی ہے کہ یہ سب فارس نے کیا ہے۔ خیر اب آنے والی قسط میں ہم دیکھیں گے کہ دانش جو کہ سب کے سامنے فضا کو طلاق دینے کی بات کرے گا، اور یہ سب اس کے بابا کو بھی معلوم ہو جائے گا۔ خیر دانش کے والد اس کے منہ پر زور سے تھپڑ ماریں گے، اور فضا کے والد سے بھی معافی مانگیں گے، مگر فضا کے والد اب کہیں گے کہ میں اپنی بیٹی کو ایک پل کے لیے بھی یہاں پر رکنے نہیں دوں گا۔ اور دوسری جانب اب فضا بھی یہ سب کہہ دے گی کہ میں یہ زبردستی کے رشتے کو قبول نہیں کروں گی، میں تمہیں بہت جلد ہی طلاق کے پیپر بھیج دوں گی۔ خیر ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔
अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हिस्टोरिकल टीवी पर खुश आमदीद। ड्रामा सीरियल बेटियां जो कि अपनी बेहतरीन और मुनफिद कहानी के साथ आगे बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। अब आने वाली नई किस्त बहुत ही ज़्यादा दिलचस्प और इमोशनल होने वाली है और इसमें बहुत से सस्पेंस से भरपूर सीन्स भी दिखाए जाएंगे। गुज़िश्ता एपिसोड जिसमें हमने देखा है कि फारिस जो कि अपनी वालदा और वालिद की एनिवर्सरी के लिए फिज़ा के साथ शॉपिंग मॉल में शॉपिंग करने चला जाता है और वो वहाँ पर बहुत से गिफ्ट भी खरीद लेता है। खैर ये सब करने के बाद वो किसी रेस्टोरेंट में चले जाते हैं, लेकिन वहाँ पर दानिश भी किसी लड़की के साथ होता है। दानिश तो फिजा को नहीं देखता मगर फिजा ये सब देख लेती है। खैर फारिस को भी ये सब पता चल जाता है और वो दानिश के पास जाने की कोशिश करता है मगर फिजा उसे जबरदस्ती रोक लेती है। और ये सब होने के बाद फिजा और फारिस घर वापस आ जाते हैं। तो रास्ते में फारिस जो कि फिजा के घर चला जाता है, जहाँ पर फारिस फिजा के तमाम घर वालों को इनवाइट कर देता है। दूसरे दिन जब वहाँ पर एनिवर्सरी का फंक्शन होता है तो उसकी फैमिली भी वहाँ पर आ जाती है और आयजा भी इन सबके साथ होती है। आयजा को देखकर दानिश को एक बार फिर से बहुत गुस्सा आता है और वो फिजा से कहता है कि इन्हें यहाँ पर किसने बुलाया है। वो बताती है कि ये सब फारिस ने किया है। खैर अब आने वाली किस्त में हम देखेंगे कि दानिश जो कि सबके सामने फिजा को तलाक देने की बात करेगा और ये सब उसके बाबा को भी मालूम हो जाएगा। खैर दानिश के वालिद इसके मुंह पर जोर से थप्पड़ मारेंगे और फिजा के वालिद से भी माफी मांगेंगे मगर फिजा के वालिद अब कहेंगे कि मैं अपनी बेटी को एक पल के लिए भी यहाँ पर रुकने नहीं दूंगा। और दूसरी जानिब अब फिजा भी ये सब कह देगी कि मैं ये जबरदस्ती के रिश्ते को कबूल नहीं करूंगी, मैं तुम्हें बहुत जल्द ही तलाक के पेपर भेज दूंगी। खैर मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, हिस्टोरिकल टीवी पर खुश आमदीद। ड्रामा सीरियल बेटियां जो कि अपनी बेहतरीन और मुनफिद कहानी के साथ आगे बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। अब आने वाली नई किस्त बहुत ही ज़्यादा दिलचस्प और इमोशनल होने वाली है और इसमें बहुत से सस्पेंस से भरपूर सीन्स भी दिखाए जाएंगे। गुज़िश्ता एपिसोड जिसमें हमने देखा है कि फारिस जो कि अपनी वालदा और वालिद की एनिवर्सरी के लिए फिज़ा के साथ शॉपिंग मॉल में शॉपिंग करने चला जाता है और वो वहाँ पर बहुत से गिफ्ट भी खरीद लेता है। खैर ये सब करने के बाद वो किसी रेस्टोरेंट में चले जाते हैं, लेकिन वहाँ पर दानिश भी किसी लड़की के साथ होता है। दानिश तो फिजा को नहीं देखता मगर फिजा ये सब देख लेती है। खैर फारिस को भी ये सब पता चल जाता है और वो दानिश के पास जाने की कोशिश करता है मगर फिजा उसे जबरदस्ती रोक लेती है। और ये सब होने के बाद फिजा और फारिस घर वापस आ जाते हैं। तो रास्ते में फारिस जो कि फिजा के घर चला जाता है, जहाँ पर फारिस फिजा के तमाम घर वालों को इनवाइट कर देता है। दूसरे दिन जब वहाँ पर एनिवर्सरी का फंक्शन होता है तो उसकी फैमिली भी वहाँ पर आ जाती है और आयजा भी इन सबके साथ होती है। आयजा को देखकर दानिश को एक बार फिर से बहुत गुस्सा आता है और वो फिजा से कहता है कि इन्हें यहाँ पर किसने बुलाया है। वो बताती है कि ये सब फारिस ने किया है। खैर अब आने वाली किस्त में हम देखेंगे कि दानिश जो कि सबके सामने फिजा को तलाक देने की बात करेगा और ये सब उसके बाबा को भी मालूम हो जाएगा। खैर दानिश के वालिद इसके मुंह पर जोर से थप्पड़ मारेंगे और फिजा के वालिद से भी माफी मांगेंगे मगर फिजा के वालिद अब कहेंगे कि मैं अपनी बेटी को एक पल के लिए भी यहाँ पर रुकने नहीं दूंगा। और दूसरी जानिब अब फिजा भी ये सब कह देगी कि मैं ये जबरदस्ती के रिश्ते को कबूल नहीं करूंगी, मैं तुम्हें बहुत जल्द ही तलाक के पेपर भेज दूंगी। खैर मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, हिस्टोरिकल टीवी पर खुश आमदीद। ड्रामा सीरियल बेटियां जो कि अपनी बेहतरीन और मुनफिद कहानी के साथ आगे बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। अब आने वाली नई किस्त बहुत ही ज़्यादा दिलचस्प और इमोशनल होने वाली है और इसमें बहुत से सस्पेंस से भरपूर सीन्स भी दिखाए जाएंगे। गुज़िश्ता एपिसोड जिसमें हमने देखा है कि फारिस जो कि अपनी वालदा और वालिद की एनिवर्सरी के लिए फिज़ा के साथ शॉपिंग मॉल में शॉपिंग करने चला जाता है और वो वहाँ पर बहुत से गिफ्ट भी खरीद लेता है। खैर ये सब करने के बाद वो किसी रेस्टोरेंट में चले जाते हैं, लेकिन वहाँ पर दानिश भी किसी लड़की के साथ होता है। दानिश तो फिजा को नहीं देखता मगर फिजा ये सब देख लेती है। खैर फारिस को भी ये सब पता चल जाता है और वो दानिश के पास जाने की कोशिश करता है मगर फिजा उसे जबरदस्ती रोक लेती है। और ये सब होने के बाद फिजा और फारिस घर वापस आ जाते हैं। तो रास्ते में फारिस जो कि फिजा के घर चला जाता है, जहाँ पर फारिस फिजा के तमाम घर वालों को इनवाइट कर देता है। दूसरे दिन जब वहाँ पर एनिवर्सरी का फंक्शन होता है तो उसकी फैमिली भी वहाँ पर आ जाती है और आयजा भी इन सबके साथ होती है। आयजा को देखकर दानिश को एक बार फिर से बहुत गुस्सा आता है और वो फिजा से कहता है कि इन्हें यहाँ पर किसने बुलाया है। वो बताती है कि ये सब फारिस ने किया है। खैर अब आने वाली किस्त में हम देखेंगे कि दानिश जो कि सबके सामने फिजा को तलाक देने की बात करेगा और ये सब उसके बाबा को भी मालूम हो जाएगा। खैर दानिश के वालिद इसके मुंह पर जोर से थप्पड़ मारेंगे और फिजा के वालिद से भी माफी मांगेंगे मगर फिजा के वालिद अब कहेंगे कि मैं अपनी बेटी को एक पल के लिए भी यहाँ पर रुकने नहीं दूंगा। और दूसरी जानिब अब फिजा भी ये सब कह देगी कि मैं ये जबरदस्ती के रिश्ते को कबूल नहीं करूंगी, मैं तुम्हें बहुत जल्द ही तलाक के पेपर भेज दूंगी। खैर मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।
السلام علیکم ویورز، ہسٹوریکل ٹی وی پر خوش آمدید۔ ڈرامہ سیریل بیٹیاں جو کہ اپنی بہترین اور منفرد کہانی کے ساتھ آگے بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اب آنے والی نئی قسط بہت ہی زیادہ دلچسپ اور ایموشنل ہونے والی ہے، اور اس میں بہت سے سسپینس سے بھرپور سینز بھی دکھائے جائیں گے۔ گزشتہ ایپیسوڈ جس میں ہم نے دیکھا ہے کہ فارس جو کہ اپنی والدہ اور والد کی اینیورسری کے لیے فضا کے ساتھ شاپنگ مال میں شاپنگ کرنے چلا جاتا ہے، اور وہ وہاں پر بہت سے گفٹ بھی خرید لیتا ہے۔ خیر یہ سب کرنے کے بعد وہ کسی ریسٹورنٹ میں چلے جاتے ہیں، لیکن وہاں پر دانش بھی کسی لڑکی کے ساتھ ہوتا ہے۔ دانش تو فضا کو نہیں دیکھتا، مگر فضا یہ سب دیکھ لیتی ہے۔ خیر فارس کو بھی یہ سب پتہ چل جاتا ہے، اور وہ دانش کے پاس جانے کی کوشش کرتا ہے، مگر فضا اسے زبردستی روک لیتی ہے۔ اور یہ سب ہونے کے بعد فضا اور فارس گھر واپس آ جاتے ہیں، تو راستے میں فارس جو کہ فضا کے گھر چلا جاتا ہے، جہاں پر فارس فضا کے تمام گھر والوں کو انوائٹ کر دیتا ہے۔ دوسرے دن جب وہاں پر اینیورسری کا فنکشن ہوتا ہے تو اس کی فیملی بھی وہاں پر آ جاتی ہے، اور آئزہ بھی ان سب کے ساتھ ہوتی ہے۔ آئزہ کو دیکھ کر دانش کو ایک بار پھر سے بہت غصہ آتا ہے، اور وہ فضا سے کہتا ہے کہ انہیں یہاں پر کس نے بلایا ہے۔ وہ بتاتی ہے کہ یہ سب فارس نے کیا ہے۔ خیر اب آنے والی قسط میں ہم دیکھیں گے کہ دانش جو کہ سب کے سامنے فضا کو طلاق دینے کی بات کرے گا، اور یہ سب اس کے بابا کو بھی معلوم ہو جائے گا۔ خیر دانش کے والد اس کے منہ پر زور سے تھپڑ ماریں گے، اور فضا کے والد سے بھی معافی مانگیں گے، مگر فضا کے والد اب کہیں گے کہ میں اپنی بیٹی کو ایک پل کے لیے بھی یہاں پر رکنے نہیں دوں گا، اور دوسری جانب اب فضا بھی یہ سب کہہ دے گی کہ میں یہ زبردستی کے رشتے کو قبول نہیں کروں گی، میں تمہیں بہت جلد ہی طلاق کے پیپر بھیج دوں گی۔ خیر ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ہسٹوریکل ٹی وی پر خوش آمدید۔ ڈرامہ سیریل بیٹیاں جو کہ اپنی بہترین اور منفرد کہانی کے ساتھ آگے بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اب آنے والی نئی قسط بہت ہی زیادہ دلچسپ اور ایموشنل ہونے والی ہے، اور اس میں بہت سے سسپینس سے بھرپور سینز بھی دکھائے جائیں گے۔ گزشتہ ایپیسوڈ جس میں ہم نے دیکھا ہے کہ فارس جو کہ اپنی والدہ اور والد کی اینیورسری کے لیے فضا کے ساتھ شاپنگ مال میں شاپنگ کرنے چلا جاتا ہے، اور وہ وہاں پر بہت سے گفٹ بھی خرید لیتا ہے۔ خیر یہ سب کرنے کے بعد وہ کسی ریسٹورنٹ میں چلے جاتے ہیں، لیکن وہاں پر دانش بھی کسی لڑکی کے ساتھ ہوتا ہے۔ دانش تو فضا کو نہیں دیکھتا، مگر فضا یہ سب دیکھ لیتی ہے۔ خیر فارس کو بھی یہ سب پتہ چل جاتا ہے، اور وہ دانش کے پاس جانے کی کوشش کرتا ہے، مگر فضا اسے زبردستی روک لیتی ہے۔ اور یہ سب ہونے کے بعد فضا اور فارس گھر واپس آ جاتے ہیں، تو راستے میں فارس جو کہ فضا کے گھر چلا جاتا ہے، جہاں پر فارس فضا کے تمام گھر والوں کو انوائٹ کر دیتا ہے۔ دوسرے دن جب وہاں پر اینیورسری کا فنکشن ہوتا ہے تو اس کی فیملی بھی وہاں پر آ جاتی ہے، اور آئزہ بھی ان سب کے ساتھ ہوتی ہے۔ آئزہ کو دیکھ کر دانش کو ایک بار پھر سے بہت غصہ آتا ہے، اور وہ فضا سے کہتا ہے کہ انہیں یہاں پر کس نے بلایا ہے۔ وہ بتاتی ہے کہ یہ سب فارس نے کیا ہے۔ خیر اب آنے والی قسط میں ہم دیکھیں گے کہ دانش جو کہ سب کے سامنے فضا کو طلاق دینے کی بات کرے گا، اور یہ سب اس کے بابا کو بھی معلوم ہو جائے گا۔ خیر دانش کے والد اس کے منہ پر زور سے تھپڑ ماریں گے، اور فضا کے والد سے بھی معافی مانگیں گے، مگر فضا کے والد اب کہیں گے کہ میں اپنی بیٹی کو ایک پل کے لیے بھی یہاں پر رکنے نہیں دوں گا، اور دوسری جانب اب فضا بھی یہ سب کہہ دے گی کہ میں یہ زبردستی کے رشتے کو قبول نہیں کروں گی، میں تمہیں بہت جلد ہی طلاق کے پیپر بھیج دوں گی۔ خیر ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ہسٹوریکل ٹی وی پر خوش آمدید۔ ڈرامہ سیریل بیٹیاں جو کہ اپنی بہترین اور منفرد کہانی کے ساتھ آگے بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اب آنے والی نئی قسط بہت ہی زیادہ دلچسپ اور ایموشنل ہونے والی ہے، اور اس میں بہت سے سسپینس سے بھرپور سینز بھی دکھائے جائیں گے۔ گزشتہ ایپیسوڈ جس میں ہم نے دیکھا ہے کہ فارس جو کہ اپنی والدہ اور والد کی اینیورسری کے لیے فضا کے ساتھ شاپنگ مال میں شاپنگ کرنے چلا جاتا ہے، اور وہ وہاں پر بہت سے گفٹ بھی خرید لیتا ہے۔ خیر یہ سب کرنے کے بعد وہ کسی ریسٹورنٹ میں چلے جاتے ہیں، لیکن وہاں پر دانش بھی کسی لڑکی کے ساتھ ہوتا ہے۔ دانش تو فضا کو نہیں دیکھتا، مگر فضا یہ سب دیکھ لیتی ہے۔ خیر فارس کو بھی یہ سب پتہ چل جاتا ہے، اور وہ دانش کے پاس جانے کی کوشش کرتا ہے، مگر فضا اسے زبردستی روک لیتی ہے۔ اور یہ سب ہونے کے بعد فضا اور فارس گھر واپس آ جاتے ہیں، تو راستے میں فارس جو کہ فضا کے گھر چلا جاتا ہے، جہاں پر فارس فضا کے تمام گھر والوں کو انوائٹ کر دیتا ہے۔ دوسرے دن جب وہاں پر اینیورسری کا فنکشن ہوتا ہے تو اس کی فیملی بھی وہاں پر آ جاتی ہے، اور آئزہ بھی ان سب کے ساتھ ہوتی ہے۔ آئزہ کو دیکھ کر دانش کو ایک بار پھر سے بہت غصہ آتا ہے، اور وہ فضا سے کہتا ہے کہ انہیں یہاں پر کس نے بلایا ہے۔ وہ بتاتی ہے کہ یہ سب فارس نے کیا ہے۔ خیر اب آنے والی قسط میں ہم دیکھیں گے کہ دانش جو کہ سب کے سامنے فضا کو طلاق دینے کی بات کرے گا، اور یہ سب اس کے بابا کو بھی معلوم ہو جائے گا۔ خیر دانش کے والد اس کے منہ پر زور سے تھپڑ ماریں گے، اور فضا کے والد سے بھی معافی مانگیں گے، مگر فضا کے والد اب کہیں گے کہ میں اپنی بیٹی کو ایک پل کے لیے بھی یہاں پر رکنے نہیں دوں گا، اور دوسری جانب اب فضا بھی یہ سب کہہ دے گی کہ میں یہ زبردستی کے رشتے کو
السلام علیکم ویورز، ہسٹوریکل ٹی وی پر خوش آمدید۔ ڈرامہ سیریل بیٹیاں جو کہ اپنی بہترین اور منفرد کہانی کے ساتھ آگے بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اب آنے والی نئی قسط بہت ہی زیادہ دلچسپ اور ایموشنل ہونے والی ہے، اور اس میں بہت سے سسپینس سے بھرپور سینز بھی دکھائے جائیں گے۔ گزشتہ ایپیسوڈ جس میں ہم نے دیکھا ہے کہ فارس جو کہ اپنی والدہ اور والد کی اینیورسری کے لیے فضا کے ساتھ شاپنگ مال میں شاپنگ کرنے چلا جاتا ہے، اور وہ وہاں پر بہت سے گفٹ بھی خرید لیتا ہے۔ خیر یہ سب کرنے کے بعد وہ کسی ریسٹورنٹ میں چلے جاتے ہیں، لیکن وہاں پر دانش بھی کسی لڑکی کے ساتھ ہوتا ہے۔ دانش تو فضا کو نہیں دیکھتا، مگر فضا یہ سب دیکھ لیتی ہے۔ خیر فارس کو بھی یہ سب پتہ چل جاتا ہے، اور وہ دانش کے پاس جانے کی کوشش کرتا ہے، مگر فضا اسے زبردستی روک لیتی ہے۔ اور یہ سب ہونے کے بعد فضا اور فارس گھر واپس آ جاتے ہیں، تو راستے میں فارس جو کہ فضا کے گھر چلا جاتا ہے، جہاں پر فارس فضا کے تمام گھر والوں کو انوائٹ کر دیتا ہے۔ دوسرے دن جب وہاں پر اینیورسری کا فنکشن ہوتا ہے تو اس کی فیملی بھی وہاں پر آ جاتی ہے، اور آئزہ بھی ان سب کے ساتھ ہوتی ہے۔ آئزہ کو دیکھ کر دانش کو ایک بار پھر سے بہت غصہ آتا ہے، اور وہ فضا سے کہتا ہے کہ انہیں یہاں پر کس نے بلایا ہے۔ وہ بتاتی ہے کہ یہ سب فارس نے کیا ہے۔ خیر اب آنے والی قسط میں ہم دیکھیں گے کہ دانش جو کہ سب کے سامنے فضا کو طلاق دینے کی بات کرے گا، اور یہ سب اس کے بابا کو بھی معلوم ہو جائے گا۔ خیر دانش کے والد اس کے منہ پر زور سے تھپڑ ماریں گے، اور فضا کے والد سے بھی معافی مانگیں گے، مگر فضا کے والد اب کہیں گے کہ میں اپنی بیٹی کو ایک پل کے لیے بھی یہاں پر رکنے نہیں دوں گا، اور دوسری جانب اب فضا بھی یہ سب کہہ دے گی کہ میں یہ زبردستی کے رشتے کو قبول نہیں کروں گی، میں تمہیں بہت جلد ہی طلاق کے پیپر بھیج دوں گی۔ خیر ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ہسٹوریکل ٹی وی پر خوش آمدید۔ ڈرامہ سیریل بیٹیاں جو کہ اپنی بہترین اور منفرد کہانی کے ساتھ آگے بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اب آنے والی نئی قسط بہت ہی زیادہ دلچسپ اور ایموشنل ہونے والی ہے، اور اس میں بہت سے سسپینس سے بھرپور سینز بھی دکھائے جائیں گے۔ گزشتہ ایپیسوڈ جس میں ہم نے دیکھا ہے کہ فارس جو کہ اپنی والدہ اور والد کی اینیورسری کے لیے فضا کے ساتھ شاپنگ مال میں شاپنگ کرنے چلا جاتا ہے، اور وہ وہاں پر بہت سے گفٹ بھی خرید لیتا ہے۔ خیر یہ سب کرنے کے بعد وہ کسی ریسٹورنٹ میں چلے جاتے ہیں، لیکن وہاں پر دانش بھی کسی